बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। पीपीएससी लेक्चर उर्दू की तैयारी के लिए उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख़ आज सलीम अख्तर का यूनिट नंबर 6 का हाफ हिस्सा मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया था कल के लेक्चर में। आज हम आगे कंटिन्यू करेंगे और इंशाअल्लाह इस यूनिट को यहीं कवर कर लेंगे। आगे हमने पढ़ना था कित्ता। कित्ता के माना होते हैं टुकड़ा के। कित्ता करना यानी कि अलग अलग करना, टुकड़ों में बांट देना। ये अरबी उल अस्ल है। अरबी में कित्ता को के माना टुकड़े के होते हैं, इसलिए इसे मोस्टली ये भी कहा जाता है कि ये कोई गज़ल से मुनफरिद सिन्फ नहीं है, बल्कि ये गज़ल का ही हिस्सा है। क्योंकि गज़ल के अगर दरमियान में से कुछ अशार ले लिए जाएं तो वो भी कित्ते की शक्ल में होते हैं। कित्ता जो होता है ये कम अज़ कम 2 अशआर या ज़्यादा से ज़्यादा, इसमें कोई हद मुकर्रर नहीं होती। कम से कम इसमें 2 अशआर होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा की कोई पाबंदी नहीं है, जितने भी ऐड कर लें। इसमें मतला नहीं होता। गज़ल में और कित्ते में सिर्फ यही फ़र्क है कि इसमें मतला नहीं होता, मगर हर शेर का दूसरा मिसरा हम काफ़िया व हम रदीफ़ होता है। काफ़िया होना लाजमी है, रदीफ़ होना लाजमी नहीं है। आगे है रुबाई। रुबाई में सिर्फ 2 मिसरे होते हैं। पहला दूसरा, पहले शुरू में जो रुबाई लिखी जाती थी उसके चारों मिसरे बाहम हम काफिया होते थे, लेकिन बाद में इसमें तब्दीली हुई और इसका पहला दूसरा और चौथा मिसरा मुकफ़ा होने लगा, यानी हम काफिया होने लगा। रुबाई की सिन्फ कुछ ऐसी है, इसमें 2 अशार हैं और 4 मिसरे हैं, इसलिए इसके मुख्तलिफ नाम हैं। 2 बीती, जुफ्ती, चहार मिसराई, चौपाई, चौबोला, तराना वगैरह ये रुबाई के दीगर नाम हैं। जैसे मैंने लास्ट लेक्चर में आप लोगों को बताया था कि गज़ल पहले कसीदे का हिस्सा थी और कसीदे का पहला हिस्सा तशबीब को अलग करके अबू अल हसन रूदकी ने, जिनका पूरा नाम था अबू अब्दुल्ला जाफ़र बिन मोहम्मद हकीम बिन अब्दुर्रहमान और ये फ़ारसी शायर थे, इन्होंने कसीदे के तशबीब वाले हिस्से को अलग करके गज़ल की शक्ल में एक नई सिन्फ मुकर्रर किया था। सेम उसी तरह अक्सर कहा जाता है तारीख़ की किताबों में कि रुबाई का आगाज़ भी अबू अल हसन रूदकी से मंसूब है। और एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि आखिरी जो मिसरा होता है, सवाल पास्ट पेपर्स में मैंने देखा था कि रुबाई का कौन सा मिसरा हासिल रुबाई होता है, यानी रुबाई में बयान किए गए मजमून का निचोड़ कौन सा मिसरा होता है, चौथा मिसरा होता है। उर्दू रुबाई का फ़नी व फ़िक्री इर्तिक़ा ये एक तसनीफ़ है और इसके मुसन्निफ़ हैं फरमान फ़तेहपुरी। नेक्स्ट है एक किताब असनाफ़े सुखन और शेरी हैयतें, इसके मुसन्निफ़ हैं शमीम अहमद। दोहा, मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था कि दोहा ऐसी सिन्फ़े शायरी है जिसमें सिर्फ 2 मिसरे होते हैं और दोनों बाहम हम काफिया होते हैं। हर मिसरे में 24 मात्राएं होती हैं और हर मिसरे के 2 हिस्से होते हैं। पहले हिस्से में 13 मात्राएं और दूसरे हिस्से में 11 मात्राएं होते हैं। मात्राएं यानी आराब, हरकत वगैरह लफ्ज़ों की। दोहा, गीत और दोहा का हिंदी असलूब आज भी हिंदू सकाफ़त की शनाख्त का बायस है। दोहा ज़्यादातर देहाती लोग दोहा या गीत गाते थे, इसलिए दोहा और गीतों में ज़्यादातर देहात के मनाजिर को अयां किया जाता है। दोहा जो है ये संस्कृत में इसे कहा जाता है दूधक, और ये संस्कृत के दूधक को उर्दू शायरी में या फ़ारसी शायरी में दोहा का नाम दिया गया है। एक तसनीफ़ है उर्दू शायरी में दोहे की रिवायत, इसके मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर समीउल्लाह अशरफ़ी। और एक मकाला है जिसका उन्वान है जमीलुद्दीन आली और उर्दू दोहा निगारी, इसके मुसन्निफ़ हैं फरमान फ़तेहपुरी। दोहा जो है वो संस्कृत के ज़िवाल और मुसलमानों की आमद के बाद बरे-सगीर में मुख्तलिफ़ ज़बानों में नज़र आता है, उससे पहले इसकी कोई तारीख़ नहीं मिलती। दोहे के अगर इब्तदाई नमूने देखे जाएं तो वो अमीर खुसरो के हिंदवी दोहों की सूरत में हमें मिलते हैं और डॉक्टर हारून को दोहा निगारी का सचिन तेंदुलकर भी माना जाता है। आगे देखते हैं।
یہ میں نے پوری پڑھی ہوئی ہے، اردو ادب کی مختصر ترین تاریخ۔ نہ صرف یہی بلکہ بہت ساری کتابیں میں نے پڑھی ہوئی ہیں اور ان ساری کتابوں کے میں نے نوٹس بنائے ہوئے ہیں۔ آپ کو یہ میں جو لیکچر شیئر کر رہی ہوں آپ ان کو سن کے سمجھ لیا کریں، انہیں رائٹ بے شک نہ کیا کریں، کیونکہ ویکینڈ پہ میں ان سارے لیکچرز کے PDF میں آپ لوگوں کو نوٹ بھیج دوں گی، سمپلی آپ نے انہیں پرنٹ نکال لینا ہے۔ اور وہ جو نوٹس میں بھیجوں گی وہ کافی ہیں آپ کی ٹیسٹ کی تیاری کے لیے، اور یہ لیکچر کو اگر آپ سمجھ کے سنیں گے تو آپ کو بھولے گا بھی نہیں، ایک تو نوٹس رٹا نہیں لگانے پڑیں گے، دوسرا ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی انٹرویو کی بھی اچھے سے تیاری ہو جائے گی۔ ایک لفظ ہے بھجن، گیت ہی کی طرح ہوتا ہے، لیکن یہ چونکہ سنسکرت کا ورڈ ہے، اس کے معنی ہیں دیوی دیوتاؤں کی تعریف میں گیت کہنا، جبکہ جو اردو صنف ہے گیت، اس سے مراد محبوب کی تعریف میں گیت کہنا، اور گیت میں اظہار عشق عورت کی طرف سے ہوتا ہے، یعنی عورت ہی اظہار کر رہی ہوتی ہے، بھلے گیت مرد لکھتے ہیں لیکن بزبانی عورت کی طرف سے، ان کے الفاظ سے ایسا یہاں ہوتا ہے جیسے کوئی عورت بول رہی ہو۔ گیت ایسی صنف ہے جسے شاعری کی طرح لکھا بھی جاتا ہے اور گنگنایا بھی جاتا ہے، جس میں سر، لے، میوزک ہونا بھی ضروری ہے۔ ورڈزورتھ نے کہا تھا کہ شاعری کے لیے فطرت کے قریب ترین باشندوں کی زبان، اور فطرت کے قریب ترین باشندے یعنی دیہاتی لوگوں کی زبان شاعرانہ اظہار کے لیے موزوں ترین ہوتی ہے۔ کس کا قول ہے؟ یہ ورڈزورتھ کا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں ہم، اس میں کوئی خاص کنٹینٹ نہیں ہے سیکنڈ میں، لیکن جو موسٹلی وہی چیزیں ہیں جو میں نے آپ لوگوں کو آلریڈی پڑھا دی ہیں، اس لیے میں اسے شارٹ کر کے آگے جا رہی ہوں۔ اندر صبح ڈرامہ جس کا میں نے لاسٹ لیکچر میں ذکر کیا تھا، اس میں گیت تھے، موسٹلی اس میں گیت تھے، منظوم ڈرامہ اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں موسٹلی گیت ملتے ہیں، اور اسی ڈرامے کی بنسبت ڈراموں میں میوزک اور گیت وغیرہ کو عروج دیا گیا تھا۔ پہلے جو رادھا کنیا تھا اس میں زیادہ میوزک اور گیت وغیرہ نہیں تھے، اندر صبح میں موسٹلی گیت ہی گیت تھے۔ اچھا جی، آگے دیکھتے ہیں، مرثیہ قطع، شہر آشوب، یہ سارے میں آپ لوگوں کو تفصیل سے سمجھا چکی ہوں۔ داستان ایسی کہانی ہوتی ہے جس میں مافوق الفطرت عناصر ہوں، یعنی جن بھوت پریاں، اور یہ ہوتی تو ناول کی طرح طویل ہے، لیکن اس میں داستان اور ناول میں فرق یہ ہوتا ہے کہ ناول موجودہ انسان کی زندگی کا عکاس ہوتا ہے جو کچھ زمانے میں چل رہا ہے، ایک طویل کہانی ہوتی ہے کسی بھی تاریخ کی، کسی بھی زندگی کی، جبکہ داستان میں مافوق الفطرت عناصر ہوتے ہیں۔ افسانہ سے مراد ایسی کہانی ہوتی ہے جسے ایک ہی نشست میں پڑھا جائے، یعنی مختصر کہانی جس میں زندگی کے کسی ایک رخ کو بیان کیا گیا ہو۔ گوئٹے نے غزلیں کہی تھیں، اور کس کے رنگ میں کہی تھیں؟ حافظ کے رنگ میں، یعنی حافظ کے اسلوب میں، لیکن جرمن زبان میں کہی تھیں۔ آگے دیکھتے ہیں ہم، یہ سارے میں آپ لوگوں کو آلریڈی سمجھا چکی ہوں۔ ہومر کی تصانیف ایلیڈ اور اوڈیسی، یہ بھی میں نے اپنے پچھلے لیکچرز میں بتایا تھا، ایلیڈ اور اوڈیسی ہومر کی تصانیف ہیں، اور یہ شراب خانوں میں انہیں سنا کر انجوائے کرتا تھا۔ فرہنگ آصفیہ ایک لغت ہے اور اس کے مصنف ہیں سید احمد دہلوی۔ اسواق عرب کیا ہے؟ اسواق عرب سے مراد وہ میلے ٹھیلے یا وہ منڈیاں جن میں مال تجارت پیش کرنے کے ساتھ ساتھ شعر و شاعری، کشتی، شہ سواروں کے مظاہرے، تیر اندازی وغیرہ کے یہ مقابلے بھی ہوتے تھے، اسے کہتے تھے، ان منڈیوں کو کہتے تھے اسواق عرب۔ اور ان میں سب سے جو بہتر منڈی ہوتی تھی، وہ منڈی یا میلہ وہ ہوتا تھا سوق عکاظ، وہ میلہ جس میں سال بھر کے بہترین شاعر کا انتخاب کیا جاتا تھا، یعنی کمپٹیشن ہوتا تھا، اور اسے شعر العرب یا شعر الناس کہا جاتا تھا، اسے یہ خطاب دیا جاتا تھا، یعنی لوگوں کا بہترین یا عرب کا بہترین شاعر۔
یا اسے کہا جاتا تھا فہل الشورا یعنی سال کا بہترین شاعر۔ کمپٹیشن ایسے ہوتا تھا کہ اینڈ میں جب جو جج ہوتے تھے جس بھی شاعر کو منتخب کرتے تھے سال کے بہترین شاعر کے لیے، پھر وہ اس کی تقریض بھی کرتے تھے، یعنی اس کی تعریف بھی کرتے تھے، فنی و فکری جائزہ بھی پیش کرتے تھے کہ انہوں نے کس بنا پہ اس شاعر کو سال کا بہترین شاعر قرار دے دیا ہے۔ قصیدے کی ڈیٹیل میں آپ کو آلریڈی پڑھا چکی ہوں تفصیل سے کہ قصیدہ کیا ہوتا ہے، اس کی کیا خصوصیات ہوتی ہیں، اس کے حصے وغیرہ سب کچھ پڑھا چکی ہوں۔ خانہ کعبہ پر کچھ قصیدے لٹکائے گئے تھے، انہیں سبع معلقات کہا جاتا ہے۔ موسٹ امپورٹنٹ کوسچن ہے، یہ یاد کر لیں آپ۔ جب کسی قصیدے کو سب سے اعلیٰ قرار دیا جائے تو اس کے محاسن پر روشنی ڈالنا تقریض کہلاتا ہے، یہ بھی سمجھا چکی ہوں۔ آب حیات ایک تذکرہ ہے جس کے مصنف ہیں محمد حسین آزاد۔ اچھی غزلیں بیازوں میں لکھ لیتے تھے۔ سخن فہم حضرات، بیاز کیا ہوتی ہے؟ بیاز سے مراد وہ ڈائری ہوتی ہے جس میں شعراء اپنا منتخب کلام لکھتے تھے، ایسی ڈائری کو، شعراء کی اس ڈائری کو بیاز کہا جاتا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، سن تو سہی جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا۔ آتش کا شعر ہے اور اس میں آتش کہتے ہیں، خود سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ زمانے میں تمہارے بارے میں کیا کیا باتیں چل رہی ہیں، ذرا اس کو سنو تو صحیح۔ خلق خدا غائبانہ یعنی جہاں تم موجود نہیں ہوتے، تم غائب ہوتے ہو، جہاں حاضر نہیں ہوتے، وہاں خلق خدا تمہارے بارے میں کیا کیا کہتی ہے، یہ ذرا سنو تو صحیح۔ مشرقی تمدن پر ایک کتاب ہے، مشرقی تمدن کا آخری نمونہ گزشتہ لکھنؤ، اس کے مصنف ہیں عبدالحلیم شرر۔ اچھا، دو چیزیں موسٹ امپورٹنٹ ہیں، میں نے ہر سیشن میں پڑھائی بھی ہیں، پھر بھی بتا دیتی ہوں نئے کینڈیڈیٹس کو۔ ایک چیز ہوتی ہے دبستان۔ لاسٹ ایئر انٹرویو میں بار بار دبستان کے بارے میں پوچھا جا رہا تھا کہ دبستان کیا ہوتی ہے۔ دبستان سے مراد جب کسی بھی علاقے کے شعراء اور ادیب اس علاقے کی طرز بود و باش، وہاں کے رہن سہن، معاشرت، وہاں کے رسوم و رواج کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک ہی اسلوب، ایک ہی طریقہ تحریر اپنا لیتے ہیں تو اسے کہتے ہیں دبستان۔ جیسے مشہور ہے دبستان دلی، دبستان لکھنؤ، اور بھی بہت ساری ہیں لیکن یہ دونوں موسٹ امپورٹنٹ ہیں۔ آپ لوگوں نے جس نے ریسنٹلی ایم اے کیا ہے انہوں نے تو یہ دبستان دلی اور دبستان لکھنؤ لازماً پڑھی ہوگی۔ باقی باریکی میں تاریخ کی کتابوں میں جایا جاتا ہے، یا موسٹلی جو کینڈیڈیٹس آج کل ماسٹر کر رہے ہیں، بی ایس کر رہے ہیں، تو انہیں صرف نوٹس پڑھا دیے جاتے ہیں، جس وجہ سے انہیں یہ باریکی سے چیزیں سمجھ نہیں آتی، اور اس وجہ سے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک ایک لفظ کو غور سے سمجھنا لازمی ہوتا ہے آپ کے لیے، ادروائز آپ ٹیسٹ تو شاید کلیئر کر جائیں گے لیکن انٹرویو میں آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اب دبستان دلی کی خصوصیات کیا تھیں کہ الفاظ سادہ ہوتے تھے لیکن جذبات سے بھرپور ہوتے تھے، اور جذبات ایسے ہوتے تھے کہ دلی کو انہوں نے اجڑتے دیکھا، دلی کے رہن سہن، طرز معاشرت وغیرہ کی وجہ سے ان شعراء کی شاعری میں جذبات ہوتے تھے لیکن الفاظ سادہ انداز بیان ہوتا تھا۔ لیکن دبستان لکھنؤ کی اگر خصوصیات کا موازنہ کیا جائے تو لکھنؤ میں فل عیاشی تھی، نوابوں کا دور دورہ تھا، بانکے لوگوں کا دور دورہ تھا، ہر طرف مشاعرے ہوتے تھے، میلے ٹھیلے ہوتے تھے، اور عیاشی، رقص، طوائفوں کی محفلیں، یہ سب عروج پہ ہوتا تھا، جس وجہ سے انہیں کوئی غم نہیں تھا لکھنؤ والوں کو، نہ ان کے دلوں پہ کسی غم کا گزر ہوا تھا، نہ ہی ان کے الفاظ میں وہ جان پیدا ہوئی تھی جو کسی غم سے گزرنے کے بعد شاعر کے الفاظ میں پیدا ہو جاتی ہے، وہ جذبات ہی نہیں تھے ان کی شاعری میں۔ وہ کیا کرتے تھے کہ وہ ایسی شاعری کرتے تھے جس میں الفاظ پہ زیادہ فوکس کرتے تھے، لفاظی پہ، مشکل لفظوں کی توڑ مروڑ سے کام لینا، لیکن جذبات سے آری ہوتی تھی ان کی شاعری، اور ان کی شاعری میں
मेलों ठेलों तवाइफों का ज़िक्र और अय्याशी का ज़्यादा ज़िक्र होता था। लखनऊ के लोग क्या करते थे कि ज़ाहिर सी बात है, जब अय्याशी करते थे तो वो नाचने गाने वालियों को बुला लेते थे, तवाइफों की महफ़िलों में जाते थे, रक़्स देखते थे लोग, इसलिए वो ज़्यादातर औरत पे शायरी करते थे या औरत की ज़ुबानी शायरी करते थे। और रेख्ती ने लखनऊ में ही जन्म लिया था। रेख्ती से मुराद ऐसी शायरी जिसे लिखता तो मर्द है लेकिन बज़बानी औरत लिखता है, यानी कि शेर पढ़ के ऐसा लगता है जैसे औरत ने लिखा हो, औरत की ज़ुबानी। और इसमें औरत की ज़ुबानी इज़हार इश्क मिलता था, इसलिए रेख्ती लखनऊ का माहौल ऐसा था, इसलिए उसी माहौल की वजह से रेख्ती ने लखनऊ में रेख्ती की इब्तिदा हो गई थी लखनऊ में। लखनऊ के नवाबीन का तो ये आलम था, मैंने लास्ट लेक्चर्स में बताया भी है कि कोई तो अयाम ज़चगी की प्रैक्टिस कर रहे थे, कोई अपनी फ़ौजी पल्टून के ज़नाना नाम रख रहे थे, तो कोई ज़नाना लिबास पहन रहे थे। ये आलम था वहाँ के बादशाहों का, नवाबीन का। और जान साहब का ये आलम था कि वो ज़नाना लिबास पहनकर डोली में बैठते थे और मुलाजिम उन्हें मुशायरे में ले जाते थे, दुल्हन की तरह वो मुशायरे में जाते थे और नाज़ो अंदाज से रेख्ती सुनाते थे, यानी औरत की ज़ुबानी वो शायरी करते थे, इस तरह से जैसे कोई औरत शेर सुना रही हो। इस तरह की अय्याशी थी और वो लोग औरत को पसंद करते थे। और उसी दौर में दो मरसिया निगार थे बड़े मशहूर, एक का नाम था अनीस और दूसरे का नाम था दबीर। दोनों का तर्ज़ तहरीर थोड़ा मुनफरिद था एक दूसरे से, इसलिए जो अनीस की पैरवी करते थे, अनीस के तर्ज पे लिखते थे, उन्हें अनीसिये कहा जाता था, और जो दबीर की तर्ज पे लिखते थे उन्हें दबीरिये कहा जाता था। दिल्ली के मुशायरे, दिल्ली में मुशायरे होते थे तो उनमें जज्बात होते थे, सादगी होती थी, लेकिन जो लखनऊ में होते थे उनमें ज़्यादातर मौजू अय्याशी और औरत होता था। 19वीं सदी के आगाज़ में हिंदुस्तान के साथ साथ दिल्ली से ही मुग़ल इक़्तिदार अमलन ख़त्म हो गया था और शहनशाहियत जो थी वो महज लाल किला तक, यानी बहादुर शाह ज़फ़र के किले तक महदूद होकर रह गई थी। लेकिन उसके बावजूद भी शेर व शायरी के चर्चे जारी थे। बहादुर शाह ज़फ़र ईस्ट इंडिया कंपनी से 1 लाख माहाना वजीफ़ा लेता था, पेंशन लेता था और नाम नहाद बराए नाम बादशाह था, लेकिन फिर भी उसकी अय्याशी ख़त्म नहीं हुई थी। और लखनऊ में वाजिद अली शाह लखनऊ का आखिरी हुक्मरान था जिसे माजूल किया गया था, यानी उसे कैद करके ले जाया गया था। तो उसकी माजूली के बाद भी लखनऊ में शतरंज और शायरी की महफ़िलें जमी रहती थीं। बहादुर शाह ज़फ़र तो ख़ुद शायर था, इसलिए उसके किले में मुशायरे होते थे और उन मुशायरों में शिरकत एक तरह का स्टेटस बन चुकी थी, यानी एक रिवाज पा चुकी थी और लोग वहाँ लाजमी शिरकत करते थे। और उन मुशायरों की रोदाद दिल्ली उर्दू अखबार में शाये होती थी वक्तन फ़वक्तन। और दिल्ली उर्दू अखबार किसने जारी किया था? मौलवी मोहम्मद बाकिर ने। मौलवी मोहम्मद बाकिर मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद थे और ये शहीद हो गए थे, इन्हें किसी ने गोली मार दी थी। अच्छा जी, आगे देखते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, दिल्ली का आखिरी यादगार मुशायरा। दिल्ली के उजड़ने से पहले तो बड़े मुशायरे होते थे, लेकिन जब दिल्ली तबाह बर्बाद हुई, लुट गई, तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने दिल्ली के एक आखिरी यादगार मुशायरे को एक मज़मून की शक्ल में तहरीरी शक्ल दे दी थी और उसका उन्वान उन्होंने रखा था दिल्ली का आखिरी यादगार मुशायरा। शुरू में इसका नाम दिल्ली का आखिरी यादगार मुशायरा था, बाद में जब इसे ख्वाजा हसन निज़ामी ने 1928 में शाये करवाया तो इसका नाम दिल्ली की आखिरी शम्मा चेंज कर दिया। अगर पेपर में आ जाए कि दिल्ली की आखिरी शम्मा के मुसन्निफ़ कौन हैं, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग हैं, और अगर सवाल आ जाए दिल्ली का आखिरी यादगार मुशायरा के मुसन्निफ़ कौन हैं, तो भी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग हैं। ज़्यादातर मर्दाना मुशायरे होते थे, लेकिन कहीं कहीं कभी कभार ज़नाना मुशायरों की भी तारीख़ मिलती है। 1857 के बाद पहला ज़नाना मुशायरा के उन्वान से एक तसनीफ़ है और इसे ज़ख्मी लखनवी ने 1968 में शाये करवाया था।
آگے دیکھتے ہیں ہم. سیماب اکبر آبادی کی ایک تصنیف ہے، موجودہ شاعر کا عملی کریکٹر اور مشاعرے. آئی ہوپ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اس میں کچھ زیادہ خاص چیزیں وہ نہیں تھیں جو زیادہ طویل سے سمجھانے کی ضرورت تھی، کیونکہ وہ سارا جو کنٹینٹ جن کویسچنس کو میں نے انڈر لائن کیا ہوا ہے لاسٹ لیکچرز میں تفصیل سے آپ لوگوں کو پڑھا چکی ہوں. آئی ہوپ آپ کو آسانی سے اب میرے لیکچرز سمجھ آتے ہوں گے. پہلے 2-4 لیکچرز میں آپ کو دشواری ہوتی ہوگی کہ ہیں ایک ایک لائن کو اتنا ڈیٹیل سے ڈسکس کر رہی ہے، یہ تو اتنا طویل ہو جائے گا. نہیں، آپ لوگوں کی اچھے سے تیاری ہو جائے گی. اور اگر آپ مجھ سے پریپریشن کریں یا نہ کریں، نیکسٹ منتھ آپ فیس مجھے دیں یا نہ دیں، آپ اسی طرح اپنی تیاری اگر خود بھی کنٹینیو رکھیں گے دین بھی آپ کی اچھی تیاری میں گارنٹی سے کہتی ہوں ہو جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے انٹرویو کی تیاری کرنی ہو تو صرف آپ نے کیا کرنا ہے، آپ مجھ سے نوٹس خرید لیجئے گا اور ان کو اچھے سے رکھ لیجئے گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور یاد رہے کہ ان نوٹس کو آپ نے نوٹ نہیں کرنا. ان میرے لیکچرز کو آپ نے سن کے سمجھ لینا ہے، نوٹ نہیں کرنا، کیونکہ ویکینڈ پہ سیٹرڈے والے دن میں سارے نوٹس ان کے سارے جو لیکچرز پڑھا رہی ہوں ان کے سارے نوٹس شاید اس سے پہلے بھی بھیج دوں، لیکن ویکینڈ پہ میں لازماً بھیج دوں گی، جن میں سے آپ کا گرینڈ ٹیسٹ ہوگا سنڈے نائٹ کو. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.